नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तकबीर, पहले खत्म कर लेते उसके बाद अंदर बैठे। सैयद आकिब हुसैन सज्जाद, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बेलगाम वालों के लिए सबसे बड़ी खुशनसीबी है हमारी और आपकी कि आज शहर बेलगाम में उस जात की आमद हो रही है, उस जात की आमद हुई है जो आज हम रूबरू दूबरू औलाद नबी, औलाद नबी, औलाद गौसे आजम, पीर तरीकत हजरत सैयद हाफिज मोहम्मद हुसैन, मोहम्मद अली अल हुसैनी साहिब सज्जादा हुजूर सरकार ख्वाजा बंदा नवाज गुलबरगा शरीफ की आमद हुई है। आप माथे की आंखों से उनके चेहरे की ज्यारत कर रहे हैं और साथ साथ खतीब दकन हजरत मौलाना वक़ार अशरफी, मौलाना वक़ार अशरफी तशरीफ़ फरमा हैं। इससे पहले हजरत की आमद हुई और खानवादा के चश्म चराग हजरत सैयद सैयद आकिब हुसैनी साहब वो भी तशरीफ़ फरमा हैं। और इस वक्त हमारे बेलगाम के काजी शहर दारुल ख्वाजा गरीब नवाज के बानी, दारुल कज़ा के काजी, जिनकी खिदमात सिर्फ बेलगाम में नहीं है बल्कि कर्नाटक में दीनों दीने मतीन दीनों सुन्नियत की खिदमात के हवाले से जिनकी बेपनाह खिदमात हैं वो हमारे बीच तशरीफ़ फरमा हैं। हजरत अल्लामा अशाह मुफ्ती मोहम्मद मंजूर अहमद अमन मिसबाही और बेलगाम की बड़ी तादाद में मसाजिद के अइम्मा सादात मशाइख और दारुल गरीब नवाज के अराकीन तमाम लोग यहाँ पर मौजूद हैं। मनकबत के एक दो शेर मुलाहिज़ा फरमाए कि फिर जहाँ का हो मुझे क्या कोई गम बनता नवाज। मुहब्बत से कहते सुभान अल्लाह कि फिर जहाँ का क्या कि फिर जहाँ का हो मुझे क्या कोई गम बर दानवास के फिर जहाँ का हो मुझे क्या कोई गम बर दानवास कोई गम बर दानवास के इमदाद कुन इमदाद कुन अजबंदे हम आजाद कुन साहिब सज्जादा जानशीन व जिगर पारा व शाहजादा हजरत शेखुल मशाइख सैयद खुसरू हुसैनी अलैहि रहमतुल इस्बाह हजरत गिरामी वक़ार मखदूम मुकर्रम सैयद अली अल हुसैनी दामत बरकातिया साहिब सज्जादा बारगाहे
شہنشاہ دکن خواجہ بندہ نواز یسوع دراز علیہ رحمت الرضوان اور آپ کے بازو میں تشریف فرما گلشن بندہ نواز کے چشم و چراغ اور آپ کے برادر عزیز سید عاقب حسینی دعوت برکاتہم القدسیہ اور ہماری جماعت کے ایک انتہائی باوقار وقار اشرفی خطیب دکن دعوت برکاتہم القدسیہ جملہ سادات کرام مشائخ عظام علماء عزوی احترام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بغیر کسی تمہید کے اب کسی تقریر واعظ نصیحت بیان کی قطعاً گنجائش نہیں ہے. حضور والا کے چہرے پاک کو بار بار میں دیکھ رہا ہوں کیونکہ جو آپ کا شیڈول ہے انتہائی بڑا ٹائٹ ہے. ابھی مختلف پروگرام کو آپ کو انجام دینا ہے اور پھر آگے کے سفر کے لیے نکلنا ہے. بس ہم اپنے نصیبہ پر کتنا ناز کریں وہ کم ہی ہے کہ اس فقیر کی ایک معمولی دعوت پر حضرت نے ایسے قیمتی اوقات میں سے تھوڑا سا وقت ہم غریبوں کے لیے عقیدت مندوں کے نکالا. یقیناً ہم اس سلسلے میں آپ کے شکر گزار ہیں. اس دن سے معلوم ہوا کہ آپ کی تشریف آوری ہونے والی تھی, اسی درمیان معلوم ہوا کہ آپ کے والد گرامی اور جماعت اہل سنت کے انتہائی عظیم محسن اور بارگاہ بندہ نواز کے سجادہ نشین کی طبیعت انتہائی علیل اور ناساز ہے. طے شدہ پروگرام کے مطابق آپ تشریف نہیں لا سکے تھے. آپ کے نمائندے کے طور پر حضرت مولانا وقار اشرفی صاحب اپنے کئی احباب کے ساتھ تشریف لائے تھے. اسی دن سے دعاؤں کا سلسلہ جاری و ساری تھا. اللہ کی مرضی, موت یقینی ہے اور برحق ہے. لکل اجل مقرر وقت ہے, اذا جاء اجلھا لا یستاخرون ساعۃ ولا یستقدمون. کیا بات ہے, بہت اچھے. ہرگز ایک آن آگے یا پیچھے موت نہیں ہوتی. ولو کنتم فی برج مشیدہ لا ادرکتکم الموت, اگر پختہ قلعوں میں بھی رہو گے وقت مقررہ پر موت آ ہی جائے گی یقیناً. اور پھر تماشا یہ ہے, اچھے اور بروں, قیمتی اور معمولی میں یہ موت فرق نہیں کرتی, اور یقیناً وہ زندگی قابل رشک ہے, قابل افتخار ہے, قابل تعریف ہے, جن کی زندگی کا ایک ایک لمحہ قوم, مذہب, ملت, سنیت, بلکہ حضرت خواجہ بندہ نواز کے پیغامات, انہی کی تحریک اور مشن کو آگے بڑھانے میں گزری ہو. یقیناً جماعت اہل سنت میں دور دور تک اس معاملے میں آپ کی شخصیت بالکل منفرد نظر آتی ہے. آج اس دور میں کون انکار کر سکتا ہے کہ اسلام پر, مسلمانوں پر آج چپکو ماری جا رہی ہے. قوم کے وجود اب خطرے میں ہے, لیکن بارہا ہم کہا کرتے ہیں کہ اگر قوم کو بچنا ہے, بچانا ہے, اگر آپ کو اپنے پچھلے شان و شوکت اور عظمت کو حاصل کرنا ہے, تیر و تفنگ کا زمانہ نہیں رہا بلکہ قلم, علم, حکمت کا زمانہ ہے. اور شاید کہنے والے تو ہزاروں ہیں, اس پر عمل اگر مکمل طور پر دور حاضر میں کسی نے کیا ہے, حضرت سیدنا خواجہ سید خسرو حسینی علیہ رحمت الرضوان نے کیا ہے. کہ آج سوچ سکتے ہیں ہندوستان میں ہزاروں خانقاہیں ہیں, کروڑوں کی انکم اور آمدنی کا ذریعہ ہے, لیکن تنہا اور منفرد بے مثال خانقاہ ہے حضرت خواجہ بندہ نواز کے. کہ حضرت خواجہ بندہ نواز کی تحریک کو آگے بڑھانے کے لیے انہوں نے میڈیکل کالج, انجینئرنگ کالج ہی نہیں بلکہ ایک عظیم خواجہ بندہ نواز کے نام پر الحمدللہ خواجہ بندہ نواز یونیورسٹی کا عظیم تحفہ پورے ہندوستان کے مسلمانوں کو دیا. اتنا بڑا کارنامہ ہے, قیامت تک آب زر سے لکھا جاتا رہے گا الحمدللہ. ارے بہت تو انہی کی ہے کہ جن کی زندگی کا ایک ایک لمحہ الحمدللہ انا قوم کی فکر میں, دین و سنیت کے فکر میں گزری ہو, اور اخیر ایک طویل عرصہ مذہب و ملت کی خدمات اور سجادگی کے فرائض انجام دینے کے بعد ہمارے درمیان سے اہل سنت و جماعت کے عظیم محسن گرامی قدر شیخ المشائخ حضرت سیدنا ڈاکٹر خسرو حسینی صاحب اسی غالباً 6 تاریخ کو بدھ کے دن ایک ہفتہ پہلے اس دار فانی سے دار بقا کو کوچ کر گئے.
یقیناً وہ ہمارے محسن ہیں, جماعت اہل سنت کے محسن ہیں, کرناٹک کے مسلمانوں کے محسن ہیں, بلکہ کرناٹک نہیں ہندوستان کے مسلمانوں کے محسن ہیں. حدیث پاک میں ہے, من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ, جو انسان کا شکریہ ادا نہیں کرتا خدا کا بھی شکر ادا نہیں کر سکتا. اسی بندے خواجہ بندر آباد کی سرزمین پہ ہم رہتے ہیں, بستے ہیں, کھاتے ہیں, سانس لیتے ہیں, یہ ہماری دینی ذمہ داری تھی. اسی احساس کو ہم نے موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے کہ حضرت کی تشریف آوری ہو رہی ہے, آنند فانند پروگرام تیار ہوا, اور فجر کے بعد سے الحمدللہ دار العلوم خواجہ غریب نواز جو آپ ہی کے سلسلے کے فیض سے یقیناً مستفیض ہے, دار العلوم کے طلبہ فجر کے بعد سے تلاوت قرآن پاک میں, دار العلوم کے اساتذہ اور شہر کے متعدد علماء اور حفاظ کرام تلاوت کرتے رہے. اب بہت زیادہ نہیں, ہم اس موقع پر حضرت صاحب سجادہ اور آپ کے اہل خانہ کو تعزیت پیش کرتے ہیں. یقیناً والد گرامی اور صاحب سجادہ کا اس دار فانی سے کوچ کر جانا یقیناً پوری جماعت کے لیے ایک عظیم خسارہ ہے, اور فرمایا صحیح معنی میں ایسے ہی لوگوں کے لیے کہ موت العالم موت العالم, بے شک بہت سچ ہے نا, بہت سچ. ایک عالم کی موت ایک عالم کی موت ہے. مجھے یاد ہے ایک مرتبہ اعلیٰ حضرت علیہ رحمت الرضوان نے ایک شعر لکھا اور یہی غالباً حدیث کو پیش کیا, تو کسی نے کہا حضرت یہ مبالغہ تو نہیں ہے, کیا بات ہے. فوراً امام اہل سنت نے فرمایا تم دیکھتے نہیں ہو کہ جب حضرت عبد القادر بدایونی بریلی میں آتے ہیں تو کیا کیفیت ہوتی ہے, اب جب وہ چلے جاتے ہیں کتنا سناٹا ہوتا ہے. تو یقیناً یہی لوگ ہیں اس طرح کی باتیں کی جاتی ہیں, ورنہ کہنے کے لیے تو نہ جانے کتنے گہرے گہرے کے لیے یہ باتیں کہہ دی جاتی ہیں, لیکن یہی لوگ ہیں جن کے بارے میں کہا جائے موت العالم موت العالم, ایک دنیا سوگوار ہے. بہرحال اس موقع پر ہم حضرت کے رسالے کے موقع پر صاحب سجدہ اور آپ کے اہل خانہ کی خدمت میں تعزیت پیش کرتے ہیں کہ اللہ آپ سب کو صبر جمیل عطا فرمائے, اور آپ کو اپنے والد گرامی اور صاحب سجدہ اور محسن سنیت کا سچا جانشین بن کر ان کے ادھورے خوابوں کو ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے. خواجہ بندر آباد یونیورسٹی بن جانا یقیناً عظیم کارنامہ ہے, لیکن ایسے اولوالعزم لوگوں کے لیے ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے. یقیناً ہمیں امید ہے کہ آپ اس تحریک کو بہت آگے تک لے کے جائیں گے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, اسی طرح سید المشائخ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیضان حضور سرکار بندہ نواز, حضور صاحب سجادہ, صلی اللہ علیہ وسلم.